پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ زرداری گروپ کے خلاف صرف چند کروڑ کا معاملہ ہے اور زرداری گروپ کا سے زرداری صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے اس گروپ سے, اور جو اربوں کا حساب دینا ہے وہ آپ اومنی گروپ سے لیں. مجھے نصرت صاحبہ یہ بتائیے کہ کیا اومنی گروپ کا یا اومنی گروپ کو پیپلز پارٹی یا سندھ گورنمنٹ کے معاملات سے علیحدہ کر کے دیکھا جا سکتا ہے؟ میرے خیال میں تو اب یہ کچھ عرصے کے بعد, جیسے پہلے عزیر بلوچ ہم نہیں جانتے کون عزیر بلوچ, ہم تو اس کو ہم نے دیکھا نہیں, اور کچھ عرصے کے بعد وہ ویڈیوز آ گئیں جس میں چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ساری منسٹرز اور فریال ٹالپور صاحبہ کی بھی ان کے ساتھ ویڈیوز نظر آ گئیں, تو تب ایک دم سے کہہ لیں گے کہ ہاں ہاں کچھ ملاقاتیں ہوئی تھی. تو ایسے ہی آپ کو کچھ دنوں میں آپ کو پتا چل جائے گا کہ جو اومنی گروپ کو اس وقت یہ ڈس اون کر رہے ہیں یا انور مجید کو ڈس اون کر رہے ہیں, ایسے بہت پہلے ڈاکٹر عاصم کو بھی ڈس اون کر چکے تھے. اگر اس کیس میں یہ چیزیں ہوں گی کچھ عرصے کے بعد آپ کو پتا چلے گا.